अस्सलाम वालेकुम। यकीनन तमाम लोग खैर व आफ़ियत से होंगे। तमाम लोगों का शुक्रिया अदा करता हूँ, मेरी वीडियो देखते हैं, फॉलो करते हैं, कमेंट्स देते हैं, मुझे बहुत अच्छा लगता है। और पहले जो मैंने वीडियो बनाई थी वो कोट की लूज़ करने के हवाले से बनाया था। आज जो हम कोट की वीडियो बनाने वाले हैं वो कोट को फिटिंग करने के हवाले से बनाने वाले हैं। तो तमाम लोगों को यकीनन पहले जो मैंने समझाया होगा वो समझ में आ गया होगा। तो आज हम कोट की फ़िटिंग सिखाते हैं। आज हम दिखाना चाहते हैं कि कोट की फ़िटिंग जो है वो कैसे होती है। तो आतिफ़ भाई, यकीनन आप देख रहे होंगे कि ये एक अदद हमारे पास कोट है और इस कोट की हमें फ़िटिंग करनी है और इस कोट की हमें जो है कम से कम भी 1.5 इंच फ़िटिंग करनी है। तो ये मैंने आप लोगों के लिए एक पिन लगा के रखी है। आप देखिएगा कि हमें इसको इतना फ़िट करना है। तो आज मैं दिखाता हूँ कि अगर आपको 1 इंच या 2 इंच फ़िट करना हो तो वो कैसे होगा। तो हम ये सबसे पहले पिन निकाल लेते हैं। बासित भाई, अगर ये बीच से हम अगर फिटिंग करेंगे तो शेप आउट तो नहीं होगा? ये बिल्कुल शेप आउट नहीं होगा। अगर हम 1 से लेकर 2 इंच तक हम फिटिंग कर लें तो कोई भी शेप आउट नहीं होगा। अगर आप क्या नाम है 2 इंच से ज़्यादा फिटिंग करेंगे तो शेप जो है वो आउट हो जाएगा। और मैं पहले बता चुका हूँ कि हम ये कोट का जो बैक का सेंटर होता है, हम कोट किस तरह खोलते हैं अपनी तमाम वीडियो के अंदर। तो ये कोट का जो है अभी हमने कोट बैक से जो है हमने इसका सेंटर खोल लिया है। और खोलने के बाद जो है हम मैंने पहले ही बताया कि ये कोट जो है हम इसको किस तरह पलटते हैं। तो हम इसके अंदर हाथ डाल के कॉलर से इसको पलट लेते हैं। तो हम जब ये कोट को पलट लेते हैं तो ये इसका बैक का हिस्सा है, सेंटर है, बैक सेंटर है इसका। और हम जो है क्या नाम है इसको स्टार्ट करने से पहले अगर आप लोग घर में करना चाहते हैं या किसी शॉप पे करना चाहते हैं या कोई किसी भी हवाले से किसी जगह पे करना चाहते हैं तो आप जो है इस जगह पे निशान भी लगा सकते हैं कि हमें कितना कम करना है। तो हमें ये बैग जो है तकरीबन 1.5 इंच कम करनी है। मैं आप लोगों को दिखाता हूँ कि किस तरह कम होती है। आज तमाम बहनों का शुक्रिया अदा करता हूँ, मेरी वीडियो को देखती हैं, लाइक करती हैं। तो क्या नाम है मैं उनका शुक्रिया अदा करता हूँ। तमाम भाइयों का शुक्रिया अदा करता हूँ, मेरी वीडियो देखते हैं। और तो आप लोगों का इतना प्यार मिलता है और मेरा दिल चाहता है कि मैं वीडियो आप लोगों के लिए बनाऊं। और इसी वजह से लोगों का इजहार था कि कोट के ऊपर बनाया, तो मैंने ये आज भी कोट के ऊपर ही वीडियो बनाई है। तो हम हम स्टार्ट करते हैं। ये कोट का जो बैग है हम इसको अभी फिट कर रहे हैं। और हमें 1.5 इंच फिट करना है। अगर 1.5 इंच से ज़्यादा हो जाए तो ज़्यादा से ज़्यादा आप 2 इंच तक जो है वो फिट कर सकते हैं। अगर 2 इंच से ज़्यादा आप फिट करेंगे तो आपका कोट ख़राब भी हो सकता है। तो 2 इंच से ज़्यादा मत फिट करिएगा। 2 इंच मैक्सिमम कोट जो है वो 2 इंच तक बैक से फिटिंग हो जाता है। हम सिलाई को जो है यहाँ पे ख़त्म कर देते हैं। और जैसे कि ये आपने देखा कि हमने एक सिलाई लगा ली है और ये पुरानी सिलाई है जिस पे मैं निशान लगा रहा हूँ और ये नई सिलाई है। इसी तरीके से हम इसकी बैक का जो अस्तर है इस पे भी एक सिलाई लगा लेते हैं। इसको भी छोटा करना है बासित भाई? जी हाँ, जैसे ही आपने देखा कि जैसे ही हमने कोट को फिट किया उतना ही हम इसके अस्तर को भी टाइट कर देंगे। हमने दोनों तरफ सिलाई लगा ली है। और अब जो हम इसके जो अगर आप ना खोलना चाहें तो नहीं भी खोल सकते, पर अच्छा ये है कि आप इस सिलाई को खोल लें क्योंकि आपको जो है वो प्रेस मारने में आसानी होगी अगर ये सिलाई खोल लेंगे। अक्सर लोगों के पास जो होते हैं वो रेडीमेड कोट होते हैं और कुछ लोग सिलवाते भी हैं, तो उनकी प्रॉपर फिटिंग पे कोट नहीं होता। और ये छोटे छोटे काम हैं, इनके लिए वो बहुत ज़्यादा परेशान होते हैं। और वो लोग जो हैं जानते नहीं हैं कि ऑल्ट्रेशन क्या चीज़ होती है, ऑल्ट्रेशन कहाँ होती है। तो वो भी कर सकते हैं। दूसरी बात ये है कि अगर कोई शख्स ऑल्ट्रेशन करवाना चाहता है मुझसे
تو میرا پتہ ہے کراچی طارق روڈ گلیمر 1 شاپ نمبر 237 الباسط کے نام سے میری شاپ ہے. اور اگر مجھ سے کوئی بات پوچھنا چاہتا ہے یا بات کرنا چاہتا ہے تو میرا واٹس اپ نمبر ہے 0300 333 7262. تو ہم دکھاتے ہیں کہ ہم نے یہ سلائی جو ہے ہم نے کھول لی ہے اور اب ہم اس کو پریس لگاتے ہیں. آپ اگر پریس نہیں بھی لگائیں تو چلے گا, اگر پریس لگا لیں تو یہ صفائی سے کام آپ کا ہو جائے گا. اور میں میری ویڈیو بناتا ہوں میں اتنے پیار سے, تو اگر میری ویڈیو آپ کو اچھی لگتی ہے تو چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا. اس کی وجہ یہی ہے کہ اگر آپ سبسکرائب کرتے ہیں, میری ویڈیو کو فالو کرتے ہیں, مجھے پتہ چلتا ہے, مجھے اچھا لگتا ہے. اور میں چاہتا ہوں, کچھ لوگوں نے مجھے بتایا ہے کہ میری ویڈیو دیکھ کے انہوں نے اپنے پینٹ جو ہے وہ الٹریشن کری ہے, کچھ لوگوں نے کوٹ الٹریشن کرنا تھا اور انہوں نے میری ویڈیو دیکھ کے مطلب کہ میری ویڈیو دیکھ کے وہ چاہتے ہیں کہ ہم وہ کوٹ الٹریشن کر لیں. تو اسی وجہ سے میں آپ لوگوں کو بالکل پراپر طریقے سے سمجھا رہا ہوں کہ آپ اگر خود نہیں بھی کر سکتے تو کسی ٹیلر کو میری ویڈیو دکھا کے آپ یہ کوٹ کسی بھی جگہ پہ دنیا میں کوٹ کر سکتے ہیں. تمام پاکستان میں دیکھنے والے لوگ, پاکستان سے باہر دیکھنے والے لوگوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں. اور میری کوشش یہی ہے تمام پیاری بہنیں پیارے بھائی دیکھیں اور مجھ سے کچھ سیکھیں. تو اگر کوئی سلوانا چاہتا ہے کپڑے آلٹریشن کے حوالے سے, کچھ پوچھنا چاہتا ہے, تو جو نمبر میں نے بتایا ہے وہ مجھ سے رابطہ کر سکتا ہے. اور اب ہم دکھاتے ہیں کہ ہم نے اس کو جو ہے اس کی بیک کو چیر لیا ہے, مطلب ہم نے اس کو پریس لگا لیے اور جہاں پہلے سلائی لگی ہوئی تھی ہم وہیں سے سٹارٹ کرتے ہیں. میرے پاس ٹائم بہت کم ہوتا ہے, پر کم ٹائم کے اندر میری کوشش ہوتی ہے کہ میں آپ لوگوں کو جو ہے ویڈیو پراپر بنا کے دکھا دوں. یہ جو آپ دیکھ رہے ہوں گے یہ بکرم لگی ہوئی ہے, اور ہم بھی بکرم لگاتے ہیں کیونکہ یہ بکرم جو ہے اکثر لوگ بولتے ہیں کہ ہمارے جو کوٹ کے استر ہوتے ہیں وہ کوٹ کے استر جو ہوتے ہیں وہ نکل جاتے ہیں, ان کا فیبرک جو ہے پیچھے سے نکل جاتا ہے اور باہر آ رہا ہوتا ہے, تو ان کو سمجھ میں نہیں آتا کہ وہ باہر کیوں آ رہا ہے. تو یہ بکرم کی وجہ ہوتی ہے, یہ بکرم اگر اچھی نہ لگی ہوئی ہو تو پھر یہ مسئلے آتے ہیں. اور بکرم کے بارے میں پہلے بھی بتا چکا ہوں کہ بکرم جو ہوتی ہے کافی قسم کی بکرم ہوتی ہے, تو ہم کوشش کرتے ہیں کہ اچھی والی بکرم استعمال کریں. اور ہم اس کو اگر کسی کے گھر میں یا کسی جگہ پہ یہ کوٹ فیوزنگ نہیں ہے تو وہ یہاں پہ سلائی سے ٹاکے بھی لگا سکتا ہے. تو جیسے کہ آپ لوگوں نے دیکھا کہ ہم نے کوٹ جو ہے بنا دیا ہے اور اب ہم اس کو پلٹ لیتے ہیں, مطلب جیسے کہ ہم نے پہلے اس کو الٹا کیا تھا اب ہم اس کوٹ کو پلٹ لیتے ہیں. کوئی مشکل نہیں ہے, کوئی بھی کام محنت اور لگن سے دل سے کیا جائے تو اس میں کامیابی ضرور ملتی ہے. تو کوئی مشکل نہیں ہے, کافی لوگوں جو ہیں وہ آلٹریشن کے لیے کیا نام ہے پاکستان سے باہر پریشان ہوتے ہیں, تو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے, کوئی مشکل نہیں ہے. آپ کو میں دکھاتا ہوں کہ ہم اس کو فٹنگ کر چکے ہیں, اور ہم نے جو بکرم لگائی تھی تو ہم اس بکرم پہ ایک پریس لگا لیتے ہیں. جیسے کہ اس طرح کپڑا باہر آ جاتا ہے تو ہم آپ دیکھیں کہ ہم نے جو ہے وہ ریڈی کر دیا, اور کتنی صفائی سے ہم نے اس کی جو ہے وہ فٹنگ کری ہے کہ آپ ایزیلی جو ہے وہ اپنے گھر میں کر سکتے ہیں. ہم اس کو پریس لگا لیتے ہیں, جو بکرم ہم نے لگائی تھی وہ بکرم چپک جائے گی, پریس لگائیں گے تو پریس سے ہی چپکے گی. اگر آپ چاہتے ہیں تو اس جگہ پہ ٹاکے بھی لگا سکتے ہیں.
اور اگر میں نے کہا کہ آپ کو سلائی نہیں آتی، اگر یہ میری ویڈیو کسی ٹیلر کو بھی آپ دکھائیں گے تو ایزیلی اس کی سمجھ میں آ جائے گا، اور میری کوشش ہوتی ہے کہ میں پراپر طریقے سے سمجھا سکوں، اور تمام لوگوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا، یہ آپ لوگوں کا پیار ہی ہے۔ اگر میری ویڈیو تھوڑی سی بھی آپ کو اچھی لگتی ہے سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ اور جیسے کہ آپ نے دیکھا کہ ہم نے اس کوٹ کی فٹنگ کری، منٹوں میں فٹنگ کر لی۔ جو لوگ سوچتے ہیں کہ فٹنگ کیسی ہوگی، دیکھیں منٹوں میں کتنی صفائی سے ہم نے اس کی فٹنگ کر لی۔ تو یقیناً آپ لوگوں کی سمجھ میں آیا ہوگا، میں نے آپ لوگوں کے لیے آج کوٹ کی فٹنگ کرنا سکھائی تھی، اور بھی میں ویڈیو بناتا رہوں گا کوٹ کے حوالے سے، پینٹ کے حوالے سے، شرٹ کے حوالے سے، ویسٹ کوٹ کے حوالے سے، پرنس کوٹ کے حوالے سے۔ اگر مجھ سے کوئی رابطہ کرنا چاہتا ہے، اسٹیچنگ کروانا چاہتا ہے، تو وہ اسٹیچنگ کروانے کے حوالے سے بھی رابطہ کر سکتا ہے مجھ سے، اور اگر کوئی آلٹریشن کے حوالے سے رابطہ کرنا چاہتا ہے تو وہ بھی مجھ سے رابطہ کر سکتا ہے۔